अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपका। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। हम भी ठीक ठाक खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र है अल्लाह पाक का, इतना अच्छा आज तो यहाँ का वेदर हो रहा है। इतने दिनों बाद जो है ना बारिश थमी है, और जिस बारिश के थमने की वजह से, लेकिन ठंड अभी है। इंशाल्लाह आगे कुछ दिनों में ऐसा होगा कि जो ठंड है ना वो जो उसमें फ़र्क पड़ जाएगा। और अब जो है स्नो, हमारे राइडिंग की क्वालिटी ये है कि जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है ना तो ऐसा होता है कि बारिश हो जाती है। जो बारिश होती है तो उसकी चेंजिंग में ये होता है कि बारिश के बाद ना मौसम में काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। तो मैं ये सोचती हूँ कि मुझे तो खुद ठंड से थोड़ा सा एलर्जी है, क्योंकि ज़्यादा ठंड होती है ना तो बड़ा जो चहल पहल और ये सब कुछ ना बहुत फ़र्क पड़ जाता है। इसलिए फिर वो हीटिंग चलाओ और ये और वो, हीटिंग का भी मसला नहीं होता, फिर हम बाहर नहीं जा सकते, और फिर बच्चों की भी फिर एक्स्ट्रा केयर करना पड़ती है। खैर हम तो आदी हो चुके हैं। मेरी बच्ची मुझे कह रही थी कि मम्मा हमें ना बारिश हो रही है, तो देखो मैं बारिश में भी स्कूल में गई। मैंने कहा बेटा अब यहाँ की बोन हो माशाल्लाह से, और तो आपको तो ये फील ही नहीं करना चाहिए, बारिशें तो यहाँ रोज़ की होती हैं। तो मैं अपनी बेटी को ये समझा, बच्चों को ना थोड़ा थोड़ा ना वो करना चाहिए, मजबूत बनाना चाहिए और बताना चाहिए कि आप कितनी मजबूत हो, कितनी स्ट्रोंग हो। मैं तो अपने बच्चों को अभी से ना कुछ समझाती रहती हूँ इस बारे में कि जो छोटी उम्र के बच्चे होते हैं ना, अगर उनके जहन में बिजनेस के बारे में और किरदार के बारे में और आदाब के बारे में अगर उनको समझा दिया जाए ना, तो बच्चे काफ़ी हद तक है ना छोटी उम्र में मजबूती पकड़ लेते हैं, उनके दिमाग में आ जाती है। जैसे हमारी अम्मी थी तो बचपन से वो नमाज का नाम कहती थी, नमाज पढ़ना चाहिए, नमाज पढ़ो, उठो, यूं यूं यूं। और एक और बात, जो माँ बाप करते हैं ना वो बच्चे भी वही करते हैं, ये बात याद रखिएगा। आप जैसा ही करेंगे ना तो बच्चे भी वैसे ही करते हैं, आपका फॉलो करते हैं। आप घर में नमाज पढ़ेंगे, कुरान पढ़ेंगे, तो बच्चे देख देख के, अब बेशक उनको ना भी कहे ना, तो बच्चे खुद ब खुद ये काम शुरू कर देते हैं। तो और बच्चों के लिए दुआ भी मांगना चाहिए। मैं अपने बच्चों के लिए बहुत दुआएं मांगती हूँ। सबसे पहले दुआ मांगती हूँ कि अल्लाह पाक इनको नेक बनाए और इनको नेक हिदायत देना, ये लाजमी बच्चों के लिए ना दुआ लाजमी मांगती हूँ। और सबको मेरे ख्याल से ये दुआ मांगना चाहिए अपने बच्चों के लिए कि अल्लाह पाक नेक हिदायत वाला और हमारा ताबेदार बनाए और नेक हिदायत वाला करे। पता है क्या, जब बच्चे नेक हिदायत वाले होंगे तो खुद ब खुद ही उनके लिए आसानियाँ हो जाएंगी ज़िंदगी में, और ज़िंदगी में आसानियाँ होंगी। और दूसरे अपने बच्चों की कामयाबी के लिए लाजमी दुआ मांगना चाहिए। जो लोग नहीं मांगते ना कामयाबी की दुआ, तो वो सही नहीं करते। मैं कहती हूँ माँ बाप की दुआ तो बहुत ज़्यादा लगती है ना, चाहे वो बाप हो चाहे वो माँ हो। तो दुआओं में अपने बच्चों को लाजमी साथ रखना चाहिए। नमाज में, कुरान के बाद दुआओं में माँ बाप की दुआ जो है अल्लाह पाक सुनता है। तो मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है जो अपने बच्चों के लिए ख़ास दुआ किया करते थे, तो उनके बच्चे आज जो है ना बहुत ज़्यादा बुलंदियों पर हैं। और मैंने एक वाक़या भी मैंने पढ़ा था कि एक लड़का था, वो डॉक्टर बनना चाहता था, उसके घर वाले वालिदैन उसके डॉक्टर बनाना चाहते थे। तो वो ना उसके जो उसकी वो पढ़ता रहता, तो उसका जो फ्रेंड था ना वो पढ़ता नहीं था, लेकिन है ना कुछ दिनों बाद वो डॉक्टर तो बन गया। वो जेलिस होता था कि वो छुट्टी भी करता है और इस तरह भी करता है और जाता भी नहीं है, फिर भी देखो आराम से पढ़ लेता है और उसके घर वाले भी उसको छुट्टियां करवाते हैं। तो वो जो डॉक्टर बन रहा था ना, तो वो अपने दूसरे दोस्त से जेलिस होता था। अच्छा जी, वो बन गया डॉक्टर। जब वो डॉक्टर बन गया तो उसको ना उसी दोस्त का फ़ोन आया, उसने कहीं से जी वो ले लिया, नंबर लिया अपने दोस्त का जो डॉक्टर बन गया, तो उसको फ़ोन किया कि मेरे घर आए। अच्छा जी, वो उसके घर गया, मुख्तसर कहानी बता रही हूँ आपको। वो उसके घर गया तो वो क्या देखता है कि वहाँ जो है उसके घर के आगे गार्ड खड़े हुए, जबकि वो भी गरीब था, ये भी गरीब थे, दोनों फैमिली के लोग गरीब थे। तो वो अपने बच्चों को लेके गया मिलवाने के लिए कि आओ तुम्हें मिलवा के लेके आता हूँ मैं, मेरा बचपन का दोस्त है, और जिसने इनवाइट किया उसको भी दिखाना चाहते थे। खैर अब वो चला गया। जब वो सामने गेट के सामने रुका, उसने जो एड्रेस दिया था तो बहुत बड़ा घर था, और बहुत बड़ा घर होने के बाद उसका जो है उसके घर के आगे गार्ड थे और बहुत महंगी महंगी गाड़ियाँ थी।
تو وہ پریشان ہو گیا. ایکچولی وہ اپنے بچوں کو نا نصیحت دینے کے لیے لے کے آیا تھا کہ دیکھو میں پڑھ لکھ کے تو ڈاکٹر بن گیا اور میرا دوست دیکھو اتنی چھٹیاں کرتا تھا. تو میں دیکھنے گیا کہ وہ نا کیا بنا. اچھا یہ تمام بات ہو گئی. وہ اندر گیا, وہاں پر گارڈ تھے تمام, بہت بڑا اس کا استقبال بہت اچھے طریقے سے کیا گیا. بہت بڑی اس کے حویلی نما گھر تھا, شاندار قسم کا, اور بڑی مہنگی مہنگی گاڑیاں تھیں. تو وہ جب اندر گیا اس نے بڑے شان سے بٹھایا اور کہتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے اس کے ہاتھ میں جو میں نے رسٹ واچ دیکھی تو وہ بھی بہت زیادہ قیمتی تھی. تو میرے بچوں نے کہا کہ اپنے باپ کو کہا کہ پاپا آپ تو یہ کہہ رہے تھے کہ, تو ایک دم اس نے نا اپنے بچے کو خاموش کروا دیا. وہ خاموش ہو گئے. پھر اس کے بعد وہ کھا پی کے اس نے اپنے دوست سے پوچھا کہ یار میں تو ساری زندگی پڑھنے پہ زور رہا ہوں, میرے گھر والے, مجھے بخار بھی ہوتا تھا تو مجھے پڑھنے کے لیے بھیجتے تھے, اسکول جاتا تھا, اور جب کہ تم 2 چھٹیاں بھی کرتے تھے اور گھر میں بھی زیادہ تر ٹائم گزارتے تھے, کم ہی اسکول جاتے تھے, تمہاری یہ ترقی کا کیا راز ہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ میری ماں کی دعا, میری ماں جو ہے نا میرے لیے ہمیشہ دعا گو رہتی تھی کہ اللہ پاک نا مجھے بہت سارا پیسہ دے, مجھے مال و مال کر دے ہدایت کے ساتھ. تو میں نا اس کہانی سے بہت زیادہ امپریس ہوئی, کیونکہ ایسی کہانیاں نا بہت کم ہی ایسی ہوتی ہیں, شاذ و نادر ہوتی ہیں کہ جو آپ لوگ کو سنی ہوں گی اس طرح کی کہانیاں کہ کوئی تو محنت کر کے ڈاکٹر بن گیا اور اس کے بعد جو دوسرا تھا وہ اس سے بھی کہیں زیادہ آگے چلا گیا. تو اس آدمی نے جس نے لکھا تھا اس نے یہ کہا تھا کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ محنت کریں تو کامیاب ہوں, اس کے علاوہ آپ کسی کی دعا بھی لگ سکتی ہے, ماں باپ کی خاص طور پہ دعاؤں سے آپ خاص طور پہ کامیاب ہوتے ہیں. تو میں جب سے نصیحت حاصل ہو گئی جب سے میں نے یہ اسٹوری پڑھی نا, تو میں نے کہا کہ اولاد کے لیے نا دعا ضرور مانگنا چاہیے, اولاد کو کبھی بد دعا نہ دیں, اولاد کے لیے دعا مانگیں اور نیک نیتی کے ساتھ ان کے لیے ہر نماز میں اور ہر وقت ان کے لیے دعا گو رہنا چاہیے, کیونکہ جو ماں باپ کی دعائیں ہوتی ہیں نا وہ کبھی بھی رائیگاں نہیں جاتی, وہ لگتی ضرور ہے, ٹھیک ہے نا. تو اتنی یہ اسٹوری مجھے اکثر یاد آ جاتی ہے, تو میں سوچتی ہوں کہ انسان جو ہے نا بہت ہی ناشکر ہے ان چیزوں سے کہ وہ جو بندہ تھا اور وہ جب جاتا تھا وہ اپنے بچوں کو اصل میں نصیحت, وہ اس نے باقاعدہ کہانی میں یہ بھی لکھا تھا کہ میں اپنے بچوں کو اس لیے لے کے گیا تھا کہ یہ دیکھو یہ پڑھ لکھ کے یہ کہاں کس مقام پر ہے اور میں کس مقام پر پہنچ گیا, جبکہ وہ بھی ڈاکٹر بن چکا تھا اور بہت اچھی اس کی پوسٹ تھی. لیکن جب اس کے ایک اور بھی پتہ نہیں کیا اس نے قصہ کیا تھا کہ جب وہ باہر نکلا تو اس کے بچے نے کہا کہ پاپا آپ تو یہ کہہ رہے تھے کہ پڑھ لکھ کے اس طرح ہوتا ہے, تو یہ تو پڑھا لکھا نہیں ہے. تو پھر وہ کہتے ہیں میں خود ہی دل میں شرمندہ ہو گیا ان باتوں سے کہ میں کہانی سنایا کرتا تھا بچپن کی کہ دیکھو وہ پڑھنے نہیں جاتا تھا اور میں روز پڑھنے جاتا تھا. تو دعائیں نا انسان کے راستے میں ضرور کامیابی کی امید لے کے آتی ہے, ٹھیک ہے نا. اگر آپ کسی کے لیے بھی دعا کریں گے نا تو وہ بھی آپ کے لیے بھی ویسے ہی دعا بن کے لگے گی آپ کے اوپر, یہ قدرتی بات ہے. تو اس لیے نا کسی کے لیے بھی دعا مانگیں اچھے الفاظ میں, اچھے اس میں اس کے لیے دعا مانگنا چاہیے. اگر وہ خراب بھی ہونا پھر بھی اس کے لیے دعا ضرور مانگنا چاہیے, اللہ تعالیٰ اس کو ضرور راستہ دکھاتے ہیں. اور کوئی ایک انسان کہتے ہیں نا کہ چھوٹی جو خواہشات ہوتی ہے نا, چھوٹی سے لے کے بڑی خواہش ضرور انسان کو کرنا چاہیے, کیونکہ چھوٹی اور بڑی جو خواہش ہوتی ہے نا وہ ضرور پوری ہوتی ہے. کیونکہ خواہش رکھنا تو گناہ نہیں ہے نا دل کے اندر, اور خواب دیکھنا بھی گناہ نہیں ہے. تو بڑے خواب دیکھنا چاہیے تو اللہ تعالیٰ, اور دعا بھی مانگنا چاہیے تو اللہ تعالیٰ ہے نا خوابوں کو ضرور پورا کرتا ہے. انسان یہ نہیں ہے کہ صرف ہے نا شیخ چلی کی طرح سوچتے رہے, نہیں, خواب دیکھو اور پھر اس کے بعد دعا گو بھی رہو اور تھوڑی سی محنت بھی کرو. تو ایسے معجزے تو آج تک کسی کے ساتھ بھی نہیں ہوتے, اور کوششیں کرنا پڑتی ہیں, اس کے بعد جا کے انسان کو منزل ملتی ہے. اور منزل ملنا آسان نہیں ہوتی, راستے میں کتنے ہی ایسے موڑ آتے ہیں جس میں آپ جو ہے نا گرنے والے ہوتے ہو, اور پھر اس کے بعد ہے نا سنبھالنے والی اوپر کی ذات ہوتی ہے. لیکن آپ جب ایک دفعہ سنبھل جاتے ہو تو اتنا آگے چلے جاتے ہو کہ اللہ تعالیٰ آپ کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے. اچھا, اگر آپ کامیاب ہو جائیں, اللہ پاک آپ کو کامیاب کر دے, تو اللہ تعالیٰ کا حصہ بھی ضرور رکھیے گا اپنے کاروبار میں, اپنے جو ہے رزق میں سے
اس میں سے اللہ کا حصہ ضرور رکھیے گا، اللہ کے نیک بندوں کا، یعنی اللہ کے نام پہ دینے والے بنیں. اور اللہ کا حصہ یہ کہ آپ جتنا دیں گے نا اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا ہی بخشے گا. یہ قدرتی بات ہے. اگر آپ صدقے کے طور پہ یہ اللہ نام پہ کسی کو دیں گے نا تو اللہ تعالیٰ آپ کو بہت سارا دے گا. میری ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا. امید ہے کہ میری ویڈیو پسند آئے گی. بڑی محنت سے بنائی ہے. اور دیکھیں میں نے کون سا قصہ یاد آ گیا جو مجھے اکثر یاد کرتی ہوں تو مسکراتی ہوں اس قصے کے بعد. اوکے جی، اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.